الحمد للہ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ واہل بیتہ وعطرتہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله الذي وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صل عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلاۃ و سلام کے بعد میرے نہایت ہی واجب الاحترام سامعین کرام حاضرین و ناظرین، جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ اس مقام پر اس محلہ میں 10 روزہ شہدائے کربلا کی یاد میں پروگرام ترتیب دیے جاتے ہیں، جن میں سے 7 پروگرام خیروفیت کے ساتھ ہوئے اور 8ویں شب کا پروگرام موسم کی خرابی کی وجہ سے ملتوی ہوا، اور یہ کئی سالوں کے بعد ہوا ہے۔ تقریباً 19واں پروگرام یعنی 19 سال اس بندہ ناچیز کو اسی مقام پر بیان کرتے ہوئے گزرے ہیں، تو پہلی مرتبہ ایسا ہوا، اور آج 9واں پروگرام ہے، 9ویں شب ہے، تو 8ویں اور 9ویں شب کا دونوں کا آج ملا کر جو ہے وہ بیان ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بندہ ناچیز کو آج کے جو عنوانات
सही सही बयान करने की तौफीक अता फरमाए और हम सब की हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए और इसके बाद हम सब को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हज़रात गिरामी, आज हज़रत मुस्लिम बिन अकील की शहादत से लेकर हज़रत अब्बास अलमदार की शहादत तक तफसील से बयान करना है। जैसा कि आप हज़रात जानते हैं कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब मक्कातुल मुकर्रमा पहुँचते हैं तो अहले कूफा ने बेशुमार खतूत लिखे, तो आपने अपना नायब हज़रत मुस्लिम बिन अकील को मुकर्रर फरमाया और अहले कूफा को लिखा कि मैं अपना नायब मुस्लिम बिन अकील को तुम्हारे पास भेज रहा हूँ और ये हालात का जायज़ा लेकर मुझे लिखेंगे। अगर तुम अपने उस अहद पर जो तुमने मेरे साथ किया है कायम रहे तो इंशाअल्लाह अनकरीब मैं भी बाज़ाते खुद कूफा पहुँच जाऊँगा। तो हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ से कूफा रवाना होते हैं और जब कूफा पहुँचे तो बहुत सारे लोगों ने आपके हाथ पर बैअत कर ली। तो यजीद के हामियों को जब ये मालूम हुआ तो उन्होंने यजीद को इतला दी और उसने जब ये सुना तो उसके पांव तले ज़मीन निकल गई और उसे बताया कि अगर कूफा वाले उसके हाथ से निकल गए तो फिर आहिस्ता आहिस्ता बसरा वाले भी और अहले हिजाज भी उनके हाथों से निकल जाएंगे। चुनाचे उसे कहा गया कि कोई सख्त कदम उठाया जाए और इनको रोका जाए। और कूफा में उस वक्त जो गवर्नर थे हज़रत नुमान इब्न बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो कि सहाबी रसूल हैं, वो उस वक्त गवर्नर थे, उनको माजूल कर दिया और उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को, जो कि बसरा का गवर्नर था, उसे इसके साथ साथ कूफे का गवर्नर भी मुकर्रर कर दिया। चुनाचे उसने वहाँ से तैयारी की और अपने अहलो याल के अलावा 500 आदमी अपने साथ लिए और रवाना हो गया। कुछ तो रास्ते में रह गए और कुछ उसके साथ चलते रहे। कादसिया पहुंचकर इसने मकरो फरेब देकर हिजाजी लिबास पहना और ऊंट पर सवार हुआ और हिजाज के रास्ते से कूफा दाखिल हुआ और रात की तारीकी में दाखिल हुआ। तो लोगों ने यह समझा कि शायद हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ़ ले आए हैं, क्योंकि हज़रत मुस्लिम बिन अकील ने उनसे मुतासर होकर आपको ख़त लिख दिया था। चुनाचे उन्होंने वही समझा तो मरहबा इब्न रसूल कहते हुए उसका इस्तकबाल करने लगे और ये दिल ही दिल से कुड़ता जा रहा है। बहरहाल जो है वो कूफे में पहुंचा, दारुल इमारत में इसने दरवाज़ा बंद कर लिया। तो लोगों को इसने कहा कि अब जो है आप लोग यजीद के बिल्कुल खिलाफ ना हो और इस आजमाइश के अंदर ना पड़े वरना परेशानी उठाओगे। चुनाते ख्यालात में लोगों के आस्ता आस्ता तब्दीली आने लगी। तो हज़रत मुस्लिम बिन अकील जो है वो मुख्तार सकफी के घर तशरीफ़ फरमा थे, तो वहाँ से एहतियातन हज़रत हानी के घर आ गए। तो एक शख्स था जिसका नाम था शरीक बिन आबर, जो कि मुहब्बे अहले बैत था और इब्ने ज़ियाद के साथ बसरा से कूफा आया था और हज़रत हानी का मेहमान बना था। वो बीमार हो गया तो इब्ने ज़ियाद जो है ना उसकी तीमारदारी के लिए उसने पैगाम भेजा, मैं तीमारदारी के लिए आ रहा हूँ।
تو شریک بن آور نے حضرت مسلم بن عقیل سے کہا کہ میں ابن زیاد کے قتل کا موقع دیتا ہوں، لہذا اس کو جو نا وہ قتل کر دے، تو اور میں کہوں گا کہ مجھے پانی پلا دو، اور جب میں 2 بار طلب کروں گا تو آپ فوراً نکل کر اس پر حملہ کر دینا، اسے قتل کر دینا، اور پھر یہاں کا نظام آپ کے حوالے بصرہ جا کر جو نا میں وہاں کا نظام سنبھال لوں گا۔ تو بہرحال یہ منصوبہ تیار کیا، تو وہ ابن زیاد ہانی کے گھر آیا اور باتیں کرتے تو اچانک شریک بن آور نے جو نا کہنا شروع کر دیا مجھے پانی پلاؤ، مجھے پانی پلاؤ، لیکن حضرت مسلم بن عقیل جو ہے نا وہ کمرے سے باہر نہیں نکلے۔ تو وہ کہنے لگا وہ افسوس ہے، اس کا جو محافظ تھا وہ تاڑ گیا، وہ ابن زیاد کو کہنے لگا جلدی یہاں سے چلو، اس کے دھکے دے کر جو ہے نا وہ باہر لے گیا، کہنے لگا تیرے خلاف قتل کی سازش ہو رہی تھی۔ اس نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہانی پر میرے بڑے احسانات ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ وہ چلا گیا، اور حضرت مسلم بن عقیل بعد میں نکلے۔ شریک بن آور کہنے لگا کہ آپ کیوں نہیں آئے، اچھا موقع تھا، اسے قتل کر دیتے۔ آپ نے فرمایا کہ 2 باتوں کی وجہ سے میں قتل نہ کر سکا، ایک تو جو ہانی تھا اس کو یہ پسند نہیں تھا کہ ابن زیاد کا قتل اس کے گھر میں ہو، اور دوسری بات یہ تھی کہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یاد آ گیا تھا کہ کسی کو دھوکے سے قتل کرنا یہ مومن کی شان نہیں ہے، اسی وجہ سے میں نے قتل نہیں کیا۔ تو بہرکیف اسے جو نا وہ پتہ چلا، تو اس نے جو نا ایک جاسوس بھیجا تاکہ جو نا وہ پتہ کرایا جائے کہ وہ واقعی ہانی کے گھر ہیں یا کہیں اور ہیں۔ چنانچہ 3000 درہم دے کر ایک شخص کو بھیجا، اور وہ سیدھا جو نا وہ مسجد گیا۔ وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت مسلم بن سجاح وہ عبادت کر رہے تھے، ضعیف العمر تھے، تو ان سے کہنے لگا کہ آپ بڑے نیک عبادت گزار شخص معلوم ہوتے ہیں، اور میں بڑی دور سے ملک شام سے آیا ہوں، حضرت مسلم بن عقیل کی دستبوسی کرنا چاہتا ہوں اور ان کی خدمت میں اپنی خدمات پیش کرنا چاہتا ہوں۔ تو آپ نے جو ہے نا اس کا بتا دیا، آپ نے سمجھا کہ یہ محب اہل بیت ہے، آپ نے ہانی کا گھر بتا دیا کہ وہ ہانی بن عروہ کے گھر میں ہے۔ چنانچہ جو نا وہ وہاں چلا گیا، اس نے جا کر جو نا وہ دستبوسی کی اور نذرانہ عقیدت بھی پیش کیا، اور صبح سے شام تک وہیں رہتا تھا، ساری جو ہے نا وہ رپورٹ جو ہے نا ابن زیاد کو دیتا تھا۔ جب اسے پوری تسلی ہو گئی تو اس نے جو نا ہانی کو اپنے دارالامارت میں بلایا، تو ہانی کو بھی شک پڑ گیا کہ کہیں اس کو ایسا نہ کوئی پتہ چل گیا ہو۔ بہرحال ہانی جب گئے تو اس نے کہا کہ مجھے پتہ چلا کہ مسلم بن عقیل تمہارے گھر میں ہے اور ہمارے خلاف تم منصوبے بناتے رہتے ہو۔ کہنے لگا ایسا نہیں ہے، میرے گھر میں نہیں ہے۔ تو وہ جو غلام تھا جو صبح سے شام تک رہتا تھا اس کو بلایا، جب وہ سامنے آیا تو حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا تھا۔ حضرت ہانی کے تو پاؤں تلے زمین نکل گئی کہ یہ ظالم جو ہے اپنے آپ کو محب اہل بیت کہتا تھا، یہ تو جاسوس تھا۔ چنانچہ اس کے سامنے پھر انکار نہ کر سکے اور کہنے لگے کہ بات یہ دراصل یہ ہے کہ میں نے انہیں آج خود نہیں بلایا، دروازہ کھلا ہوا تھا تو وہ آ گئے، اور میں نے پھر مناسب نہیں سمجھا کہ اپنے گھر سے جو ہے نا وہ ان کو نکال دوں۔ تو وہ کہنے لگا کہ ان کو میرے حوالے کر دو۔ کہنے لگے ایسا تو نہیں ہو سکتا، البتہ میں اپنے گھر سے نکال دیتا ہوں، جہاں چاہیں وہ چلے جائیں، لیکن تیرے حوالے نہیں کروں گا۔ اس نے کہ ہاتھ میں ڈنڈا تھا، زور سے مارا، آپ کی ناک پھٹ گئی، خون بہنے لگ گیا۔ اور آپ کے حضرت ہانی کے جو ماننے والے تھے، جو رشتہ دار تھے، عزیز و اقارب تھے، ان کو جب یہ پتا چلا کہ آپ پر ڈنڈے مارے گئے ہیں اور زخمی کر دیا ہے، اور یہاں تک کہ بات یہاں تک مشہور ہوگی کہ آپ کو شہید کر دیا گیا ہے۔ حضرت مسلم بن عقیل کو بھی پتا چلا کہ یہ میرے محسن تھے، ان کے گھر میں تھا، میری وجہ سے ان پر آفت آئی ہے، تو اپنے جو بیعت کر چکے تھے ان کو بلایا
चुनाचे वो सारे के सारे लोग जमा हो गए और तकरीबन 40,000 आदमी जमा हो गए, जिन्होंने दारुल इमारत को चारों तरफ से घेर लिया। और चाहते तो उस वक्त दारुल इमारत की ईंट से ईंट बजा सकते थे, मगर आपने कहा कि मामला गुफ्त व शनी से हल हो जाए, तो इसी इंतजार में रहे और दुश्मन ने इसी से नाजायज फायदा उठाया। उसने बड़े बड़े रईस जो सरदार थे उसको किले के अंदर, उसके अंदर दारुल इमारत के अंदर बुलाया हुआ था और उनसे कहने लगा कि तुम में से बहुत सारे ऐसे हैं जो तुम्हारे अजीज़ो कारब हैं, रिश्तेदार हैं, दोस्त अहबाब हैं, इनको मना करो कि वो इस काम में ना पड़े, वरना उनको भी कत्ल कर दिया जाएगा, उनके घरों को आग लगा दी जाएगी। चुनाचे उन लोगों ने दीवारों पर चढ़कर, उस दारुल इमारत की छत पर चढ़कर उन लोगों को कहा कि अल्लाह के वास्ते चले जाएं, वरना हमारी गर्दनें जुदा हो जाएंगी और तुम्हारे घरों को लूट लिया जाएगा, आग लगा दी जाएगी। चुनाचे वो भी धमकियों में आ गए और आहिस्ता आहिस्ता हजरत इमाम मुस्लिम बिन अकील का साथ छोड़ने लगे। और वो सारे लोग जो है ना आहिस्ता आहिस्ता, कोई 10 इधर से चले गए, 10 इधर से चले गए, हत्ता कि नमाज मगरिब का वक्त हो गया। हजरत इमाम मुस्लिम बिन अकील के साथ सिर्फ 3 आदमी बाकी रह गए थे। अपने नमाज पढ़ना शुरू की और जब सलाम फेरा तो वो तीनों भी जा चुके थे। हजरत इमाम मुस्लिम बिन अकील अब कुफा की गलियों में बेयारो मददगार हैं। जिस दरवाजे की तरफ जाते हैं तो डर और खौफ की वजह से, यजीद के डर की वजह से, इब्ने ज़ियाद के डर की वजह से अपने घरों को बंद कर लेते हैं और किसी को हिम्मत नहीं होती कि रात गुजारने के लिए इनको जगह दे दें या खाना खिला लें या पानी का पूछ लें, दरवाजों को बंद करते हैं। खत लिख लिख मंगावन वाले फिर गए कौल करारों, घर सदके बेवसां ताई कत्ल कर तलवारों। हजरत इमाम अली मकाम गलियों में चक्कर लगा रहे हैं, कोई भी मेहमान बनाने के लिए तैयार नहीं है। हत्ता के चलते चलते एक तौआ नामी औरत अपने घर के दरवाजे पर बैठी हुई थी और आपने उससे पानी मांगा, उसने पानी ला कर दे दिया। आपने पानी नोश फरमाया, प्याला उसको दे दिया। वो प्याला रखने के लिए घर जाती है, दोबारा वापस आती है। हजरत मुस्लिम बिन अकील उसी जगह पर तशरीफ फरमा है। कहने लगी तू कौन है और कहाँ जाने का इरादा है, आप क्यों नहीं जा रहे? तो हजरत मुस्लिम बुढ़ड़ी ताई अपना हाल सुनाया। मक्का शहर असाडा माई कूफिया ने बुलवाया। तो मेरी जान प्यारी तू मुस्लिम जिस दी बैत कीती खलकत सारी। हजरत मुस्लिम बिन अकील ने फरमाया हाँ मैं वही मुस्लिम बिन अकील हूँ। और उस औरत ने अपने लिए वैसे सादत समझा और घर में ले आई और खाना पेश किया और बिस्तर लगा दिया कि आप आराम करें। उसने इत्तेफाक है, इत्तेफाक की बात है कि वो तौआ नामी और मुहब्बे अहले बैत है और उसका बेटा जो ना दुश्मन अहले बैत है। वो इब्ने ज़ियाद के पास आता जाता रहता तो उसने ऐलान कर रखा था कि कोई भी उसको पनाह ना दे और जो उसको पकड़ के लाएगा उसको बड़ा इनाम दिया जाएगा। चुनाचे वो रात को देर से आया और जब देर से आया तो उसने उस औरत को मालूम नहीं था कि मेरा बेटा बदनसीब और बदबख्त है और कहने लगी बेटा हमारे घर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आले बैत से तशरीफ लाए हैं और हमारी बड़ी खुश नसीबी है, हमें उनकी खिदमत करके
ہمیں سعادت حاصل ہوگی اور قیامت کے روز حضور کی شفاعت نصیب ہوگی۔ اور اس نے منہ پر تو کچھ نہیں بولا، لیکن دل سے بڑا خوش ہوا کہ صبح جو نا ابن زیاد کو بتا کر میں انعام حاصل کر لوں گا۔ چنانچہ پتہ نہیں کیسے اس نے رات کاٹی ہوگی، تو جب صبح ہوئی اس نے جا کر ابن زیاد کو جا کر خفیہ طریقے سے اطلاع کر دی۔ ابن زیاد نے چند سپاہیوں کو آپ کو گرفتار کرنے کے لیے بھیجا، اور آپ توہ نامی عورت کے گھر کا جو نا وہ گھیراؤ محاصرہ کر لیا، اور کہنے لگا کہ مسلم بن عقیل تم اپنے ہتھیار ڈال دو اور ہم تجھے گرفتار کرنے آئے ہیں۔ فرمایا کہ میں نے کوئی جرم تھوڑی کیا جو مجھے گرفتار کرنے آئے ہو، اور ان لوگوں نے ہمیں خود ہی بلایا تھا اور خود ہی اپنے قول و قرار سے پھر گئے ہیں، ہماری تو کوئی اور جھگڑا نہیں، لڑائی نہیں ہے، ہم تو دین اسلام کی خاطر یہاں آئے تھے۔ تو انہوں نے کہا جی آپ کو گرفتاری دینے ہوگی۔ آپ نے فرمایا ایسا تو نہیں ہوگا، وہ فاسق و فاجر ہے، ہم جو نا ان کے آگے سر کو نہیں جھکائیں گے۔ چنانچہ حضرت مسلم بن عقیل نے تلوار نکالی، انہوں نے بھی لڑنا شروع کر دیا اور آپ پر ایسا تلوار کا وار کیا، آپ کا سامنے والا ہونٹ جو نا وہ کٹ گیا، آپ سے منہ پہ منہ سے خون جاری ہو گیا، اور عذر سے پیاس کا غلبہ ہوا، آپ نے پانی طلب کیا، وہ عورت بھاگتی ہوئی پانی کا پیالہ پہ لے کر آئی اور آپ کو پیش کیا، اور آپ نے جب وہ پانی کا پیالہ منہ کو لگایا تو وہ سارا خون سے بھر گیا، آپ نے وہ پیالہ پھینک دیا، فرمایا اب تو پانی حوض کوثر سے ہی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں سے جو ہے وہ نوش کریں گے، اور پھر دشمن کے ساتھ آپ نے لڑنا شروع کر دیا۔ چنانچہ انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے نا وہ لڑنے کے لیے نہیں آئے، اور آپ ہمارے ساتھ چلیں، اور جو ہے نا وہ میں آپ کو پناہ دیتا ہوں۔ تو محمد بن اشد جو ہے نا وہ اس کا جو سپہ سالار تھا، تو وہ کہنے لگا جی میں آپ کو اپنی امان دیتا ہوں۔ فرمایا تمہاری امان کا ہمیں اعتبار نہیں ہے، بہرحال چلو تمہارے ساتھ چلتے ہیں، ہم بھی چاہتے ہیں کہ کچھ تو خون نہ ہو، معاملہ بات چیت سے طے ہو جائے۔ چنانچہ جب وہاں گئے تو آپ سے تلوار بھی لے لی گئی، آپ نے فرمایا یہ پہلا دھوکہ تم لوگوں نے میرے ساتھ کیا۔ بہرحال ابن زیاد کے پاس لے گئے، اور ابن زیاد مردود نے آپ کے لیے نازیبا نامناسب الفاظ کہے، اور کہنے لگے کہ تم حکومت کے دعوے دار ہو۔ فرمایا ہم اہل بیت کے لائق ہے کہ وہ حکومت کریں، لوگوں کو شریعت کے مطابق چلائیں، احکامات شریعہ جو نہ ان پر نافذ کریں، اور قرآن و حدیث کے مطابق جو نہ اس پر عمل کریں، یہ ہمارے لائق ہے، تم جیسے فاسق و فاجر جو نا ان کے لیے مناسب نہیں ہے۔ چنانچہ اس مردود نے کہا کہ اس کو دارالعمارت کی چھت پر لے جاؤ اور ان کو قتل کر دو۔ چنانچہ آپ کو دارالعمارت کی چھت پر لے جایا گیا، اور آپ مکہ المکرمہ کی طرح منہ کر کے آپ عرض کرتے ہیں اے امام علی مقام، افسوس ہے کہ میں نے آپ کو خط لکھ دیا ہے، اور ظاہر ہے کہ آپ میرے خط کو پڑھتے ہی فوراً روانہ ہو جائیں گے، لیکن یہاں فضا ہی بدل چکی ہے اور آپ زار و قطار رو رہے ہیں۔ تو وہ جو قتل کرنے والا کہتا ہے کہ جو حکومت کا دعوے دار ہے وہ روتا نہیں۔ آپ نے فرمایا ظالم، میں اپنی جان کے لیے، اپنی ذات کے لیے نہیں روتا، میں نواسہ رسول کے لیے رو رہا ہوں کہ ان کے ساتھ یہاں کیا ظلم و ستم ہوگا۔ چنانچہ اس ظالم نے آپ کی گردن مبارک پر تلوار چلاتے ہوئے آپ کو شہید کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اور دارالعمارت کی چھت سے آپ کے جسم مبارک کو نیچے پھینک دیا، آپ کا جسم مبارک چور و چور ہو گیا۔ اس طرح ان ظالموں نے اپنے بغض اور نفاق کا جو نا وہ اظہار کیا۔ اور حضرت امام مسلم بن عقیل کے دو صاحبزادے جو اس وقت محاصرے کے وقت جو ہے آپ نے اپنے دونوں صاحبزادوں کو حضرت قاضی شریع کے یہاں بھیج دیا تھا۔ چنانچہ قاضی صاحب کو جب معلوم ہوا کہ حضرت مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا گیا ہے، تو انہوں نے اپنے بیٹے کی ڈیوٹی لگائی کہ اراکین کے دروازے پر چلے جاؤ اور وہاں ان دونوں شہزادوں کو مدینہ طیبہ قافلہ روانہ ہونے والا اس کے ساتھ بھیج دو۔ چنانچہ وہ جلدی سے دوڑتا ہوا دونوں شہزادوں کو قافلے والوں کے ساتھ بھیجنے کے لیے چلا گیا، لیکن آگے جا کر دیکھا قافلہ روانہ ہو چکا ہے اور کافی دور نکل چکا ہے۔ کہا کہ شہزادوں وہ دور سے دور نہ
नजर आ रही है, वो काफिला जा रहा है और दौड़ते हुए भागते हुए काफिले के साथ चले जाओ और मुझे उम्मीद है कि तुम खैरियत के साथ वहां पहुंच जाओगे। चुनाचे वो दौड़ते रहे लेकिन काफिला आगे जा चुका था। और फिर शाम का वक्त था, रात हो गई। वो दोनों नन्हे नौजवान सारी रात चलते रहे, लेकिन सुबह देखते हैं, क्या देखते हैं कि वही कूफा के महल्लात नजर आ रहे हैं, कूफा का शहर नजर आ रहा है। तो कहने लगे भाईजान ऐसा मालूम होता है कि कज़ा व क़दर के ये फैसले हो चुके हैं कि हम भी यहीं रहेंगे, यहां से नहीं निकल सकेंगे। चुनाचे जो है ना सुबह हुई तो एक दरख्त की जो है वो सुराख था, एक खो थी, उसके अंदर छुप गए और नीचे पानी का एक तालाब था। तो एक औरत जो ना पानी भरने के लिए, वो कनीज थी, पानी भरने के लिए आई। जब पानी भरने के लिए आए तो उसने देखा कि उसमें दो नौजवानों की शबीहें नजर आ रही हैं। तो वो कहने लगी तुम कौन हो? तो वो कहने लगे हम मुस्लिम बिन अकील के शहजादे हैं। उसने कहा तुम फिक्र नहीं करो, मेरे साथ चलो, मेरी जो आका है वो मुहिब्बे अहले बैत है और वो तुम्हारा अच्छी तरह से ख्याल रखेगी, तुम्हें खाना भी खिलाएगी। चुनाचे दोनों शहजादों को लेकर घर गई और अपनी आका से कहने लगी कि ये दो जन्नती फूल लाई है। वो बड़ी खुश हुई और घर में उसे उन्होंने रखा और उन्हें खाना खिलाया। थके हुए थे, सो गए। शाम के वक्त सारा दिन उसका शौहर हारिस थका मांदा आया और कहने लगा मुझे खाना पेश कर दो और मैं थका हुआ हूं, मैंने सोना है। कहने लगा ये सारा दिन क्या करता रहा? कहने लगा मुस्लिम बिन अकील के शहजादों को तलाश करता रहा हूं, हत्ता कि मेरा घोड़ा भी मर गया। उसने कहा तुझे उनसे क्या करता है, क्यों खामखा जो ना इस कामों में पड़ता है? उसने कहा छोड़ो इन बातों को, इनाम मिलेगा, अगर खाना है तो ठीक है वरना मैं सो रहा हूं। तो उसने खाना पेश किया, उसने खाना खाया, वो मजदूर थका हुआ था, सो गया। आधी रात के वक्त दोनों शहजादों ने ख्वाब देखा कि उनके अब्बा जान जन्नत के अंदर टहल रहे हैं, आका अलैहिस्सलाम के साथ हैं। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुस्लिम बिन अकील तुम अपने शहजादों को दुश्मनों के पास छोड़कर आ गए हो। अर्ज करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करते हैं कि अनकरीब मेरे शहजादे भी हमारे पास पहुंचने वाले हैं। दोनों शहजादों ने यह ख्वाब देखा कि साहबजादे रोवन लगे सुन के बरथा सारी, हाय हाय बाप प्यारे ताई मिले ना जान दीवारी, कोई ना साडा बाबा चाचा ते दर्द वंडावे जेड़ा, बाबा बाबा करके रोमन पै गया सत नखेड़ा। दोनों शहजादों ने ये ख्वाब देखा तो एक दूसरे के गले के साथ लगकर रोने लगे। उनके रोने की वजह से हारिस जाग उठा, अपनी बीवी से कहने लगा ये कौन है? कहने लगी कुछ भी नहीं है, सो जाओ, ये पड़ोस से आवाज आ रही होगी। जब आवाज ज्यादा तेज आने लगी उसे शक पड़ गया, वो जल्दी से उठा और दरवाजे के पास गया तो उसके घर के कमरे से आवाज आ रही थी। उसने जो ना जबरदस्ती दरवाजा खुलवाया तो क्या देखा, दोनों शहजादे जो ना आपस में लिपट के रो रहे हैं। कहने लगा अच्छा, पूछा तुम कौन हो? तो दोनों शहजादों ने समझा चुके ये मुहिब्बे अहले बैत हैं, साफ साफ बता दिया कि हम मुस्लिम बिन अकील के शहजादे हैं। कहने लगा अच्छा, मैं तो सारा दिन तुम्हें तलाश करता हूं, तुम मेरे घर में मौजूद हो। दोनों को पकड़कर जोर जोर से तमाचे मारने लगा और उसकी ज़ौजा ने बड़ी मिन्नत समाजत की कि इन दोनों शहजादों को छोड़ दे, तुझे कुछ भी नहीं मिलेगा। उसने कहा नहीं नहीं, मुझे बड़ा इनाम मिलेगा। दोनों शहजादों ने भी कहा कि अगर तुझे इनाम ही चाहिए तो फिर हमें बेच दे, हमें कत्ल नहीं करना। कहने लगा नहीं नहीं, मैं इनको कत्ल करके ले जाऊंगा, कहीं ऐसा ना लोग रास्ते में मुझसे छीन ले और वो इनाम हासिल कर ले। उस पर बदबख्ती सवार हो गई और उसने रात को रस्सियों से बांध दिया और सुबह फजर की नमाज के बाद दोनों शहजादों को नहर फरात के किनारे पर ले गया।
اور تلوار اٹھائی اور اپنے غلام سے کہا اس کو قتل کر دو۔ غلام نے انکار کر دیا، اس نے اپنے غلام کو قتل کر دیا۔ پھر اپنے بیٹے کو کہنے لگا کہ ان کو قتل کر دو۔ بیٹا بھی درمیان میں آڑے آ گیا، کہنے لگا ان دونوں کو میں قتل نہیں ہونے دوں گا۔ چنانچہ اس نے اپنے بیٹے کو بھی جو ہے نا وہ قتل کر دیا۔ پھر اس کی زوجہ بیوی بھاگتی دوڑتی ہوئی آئی، اس کو بھی تلوار ماری، اسے زخمی کر دیا۔ اور دونوں شہزادوں پر تلوار جو ہے نا وہ اس نے کہنے لگا اب تو میں نہیں چھوڑوں گا۔ دونوں شہزادے ایک دوسرے کے گلے لگ کر روتے ہیں۔ بڑا بھائی کہتا ہے کہ پہلے میری گردن پر تلوار کا وار کر تاکہ میں اپنے چھوٹے بھائی کا تڑپتا ہوا لاشا نہ دیکھ سکوں، اور چھوٹا بھائی بھی اسی طرح کہتا ہے۔ اس ظالم نے دونوں کو ایک ساتھ جو نا وہ شہید کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دونوں کے سروں کو جو نا ابن زیاد کے پاس لے گیا اور ابن زیاد کو کہنے لگا مجھے انعام دے دو، اور میں ان کے ساتھ لایا ہوں۔ تو وہ بڑا غضبناک ہوا، کہنے لگا میں نے تو یزید کو یہ لکھ دیا کہ ہم نے اس کے بیٹوں کو گرفتار کر لیا، اگر آپ حکم دیں تو زندہ بھیج دوں۔ اگر اس نے یہ مجھے یہ کہا کہ ان کو زندہ بھیج دے تو پھر میں کیا جواب دوں گا؟ وہ بڑا غضبناک ہوا، غصے ہوا، کہنے لگا ہے کوئی شخص جو اس حارث نامی شخص کو جو نا وہ قتل کر دے؟ ایک شخص مقاتل نامی کھڑا ہوا، کہنے لگا یہ کام میں کروں گا۔ چنانچہ حارث کو پکڑ کر اسی جگہ لایا اور اسے جب قتل کرنے لگا کہنے لگا میری جتنی بھی پونجی ہے وہ ساری لے لے لیکن مجھے چھوڑ دے۔ کہنے لگا اگر تو اپنے بدلے میں ساری دنیا بھی دے دے مجھے اتنی خوشی حاصل نہیں ہوگی جتنی تجھے قتل کرنے سے حاصل ہوگی، کیونکہ تو دشمنان اہل بیت ہے۔ اسے قتل کر دیا۔ اس کی بیوی زخمی پڑی ہوئی تھی، کہنے لگی ظالم تجھے کیا ملا، میں تجھے منع کرتی تھی، اب تجھے نہ دین تو پہلے تیرا چلا گیا تھا، اب دنیا بھی تجھے نہیں ملی۔ تو سچ کہتے ہیں کہ جو دنیا کی خاطر اپنے دین کو برباد کرتا ہے اس کا دین تو رخصت ہو ہی جاتا ہے، مگر دنیا بھی چلی جاتی ہے، دنیا بھی اس کے ہاتھ میں نہیں آتی۔ اور یہی حال یزیدیوں کا تھا۔ چنانچہ وہ شخص بھی حارث بھی اپنے انجام کو پہنچا، اور حضرت امام مسلم بن عقیل کا خط جو نا حضرت امام علی مقام کے پاس آ چکا تھا، اب کوئی عذر باقی نہ تھا، اور ساتھیوں کی دردمندانہ التجا تھی کہ عراقی دنیا کی طمع اور لالچ میں آ جائیں گے، آپ وہاں نہ جائیں، ان کے دل اگر آپ کے ساتھ ہیں مگر تلواریں بنو امیہ کے ساتھ ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ میں نے خواب کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی، اپنے نانا جان کو دیکھا ہے، اور مجھے حکم ملا ہے جس کو میں ضرور پورا کروں گا اگرچہ میری جان چلی جائے۔ اور وہ حکم کیا ہے؟ فرمایا یہ ایک راز ہے، وہ میں نہیں بتاؤں گا۔ تو حضرت امام علی مقام وہاں سے مکہ المکرمہ سے کوفہ کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ میرے دوست اور بزرگوں، بڑے بڑے اجلہ صحابہ تھے، انہوں نے رخصت پر عمل کیا، اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عزیمت پر عمل کیا۔ اور عزیمت پر عمل یہ ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر کوئی ظالم شخص کے سامنے اپنی جان بچانے کے لیے خاموش ہو جاتا ہے اسے رخصت ہے، اور جو ان کے سامنے ڈٹ جائے اور قتل ہو جائے، شہید ہو جائے، تو یہ اس کے لیے عزیمت ہے، اس پر اسے ثواب ملتا ہے۔ تو حضرت امام علی مقام نے عزیمت پر عمل کیا، چنانچہ وہاں سے قافلہ لے کر روانہ ہوئے۔ اور یہ یاد رکھو حضرت امام حسین جنگ کے ارادے سے نہیں آئے تھے، حضرت امام حسین فقط اس لیے آپ نے احتجاج کیا تھا کہ یزید جو ہے وہ احکامات کو بدل رہا تھا، آپ یہ چاہتے کہ ایسے شخص کو خلیفہ نہیں ہونا چاہیے، آپ احتجاج کے طور پر نکلے تھے، لیکن آپ کے ساتھ جو ہے انہوں نے بہت ظالمانہ سلوک کیا۔ تو میرے دوستوں اور بزرگوں، حضرت امام علی مقام وہاں سے روانہ ہوئے، اور مقام سالبہ کے قریب جب آپ پہنچے تو حضرت مسلم بن عقیل کی شہادت کا آپ کو علم ہوا۔ آپ نے بار بار انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا کہ روز قیامت میلا ہو سی
حضرت امام علی مقام وہاں ظہر کی نماز ادا کی، آگے چلے اور وہاں حر بن یزید ریاحی تمیمی آپ کا راستہ روکے ہوئے 1000 سواروں کا دستہ لے کر جو ہے وہ پہنچ چکا۔ آپ نے وہاں ظہر کی نماز ادا کی اور فرمایا کہ نماز ہمارے پیچھے پڑھو گے یا الگ پڑھو گے؟ تو حر بن یزید ریاحی کہنے لگا حضور آپ امامت کریں اور ہم آپ کے پیچھے ہیں۔ چنانچہ 2 دشمن سبھی آپ کے پیچھے نماز ادا کر رہے ہیں، اور آپ نے نماز کے بعد خطبہ ارشاد فرمایا۔ آپ نے فرمایا لوگوں میں زیادہ حقدار ہوں کہ گلشن اسلام کی آب یاری کروں، اس کی حفاظت کروں، اور اپنے فضائل بیان فرمائے۔ اور سن 61 ہجری 2 محرم الحرام کو آپ جو ہے وہ کرب و بلا کے میدان میں خیمہ زن ہوئے، اور حرب نے بھی وہیں جو ہے نا ڈیرے لگا دیے۔ اور روایتوں میں آتا ہے کہ حر بن یزید ریاحی نے آپ کو یہ مشورہ دیا تھا کہ آپ رات کے اندھیرے میں یہاں سے چلے جائیں، میں آپ کا پیچھا نہیں کروں گا، اور صبح جو مجھ پر جو ادھرے گی وہ میں اسے برداشت کر لوں گا۔ چنانچہ آپ نے وہاں سے رات کو جانے کا قصد اور ارادہ کیا۔ آپ کا قافلہ ساری رات چلتا رہا۔ خدا کی قدرت دیکھیے، جب صبح ہوتی ہے تو اسی مقام پر موجود ہے۔ تو بہرحال آپ نے فرمایا لگتا ہے کہ قضاء و قدر کے فیصلے کچھ اور ہیں، آپ نے اسی جگہ خیمے لگا دیے۔ زیان تھا، اس کو ایسے شخص کی ضرورت تھی جو ذی وجاہت ہو، جو کئی جنگوں میں جس نے حصہ بھی لیا ہو، جو حضرت امام حسین کے مقابلے میں جائے۔ چنانچہ اس نے عمر بن سعد کو رائے کی حکومت کا لالچ دے کر 4000 کی فوج اس کے حوالے کی، اور وہ مقابلے کے لیے 3 محرم کو وہ وہاں پہنچا، اور ان کی بھی بات چیت ہوتی رہی۔ اور ابن سعد سے بھی آپ نے جو ہے نا وہ گفتگو کی۔ آپ نے فرمایا بھی دیکھو میں از خود یہاں نہیں آیا، تو میں 3 باتیں تمہارے سامنے رکھتا ہوں کہ یا تو مجھے واپس جانے دو، یا پھر سیدھا یزید کے پاس مجھے لے چلو اور میں براہ راست ان سے بات کرتا ہوں، یا مجھے سرحد پر واپس جانے دو۔ یہ آپ کی گفتگو ہوئی، اور ادھر سے جو ہے شمر کے پاس جب یہ خط پہنچا، ابن زیاد کے پاس پہنچا تو شمر وہی موجود تھا۔ تو شمر لعین نے کہا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، اب یہ تمہاری گرفت میں آ چکے ہیں، اب ان کو واپس مت جانے دو، ان کو کہو کہ یا تو تمہارے حکم پر اپنی گردنیں جھکا دیں یا پھر قتل ہونے کے لیے تیار ہو جائیں۔ چنانچہ جو نا اس نے یہ خط جو نا وہ لکھ دیا، اور یہ بھی حکم دے دیا کہ ان کا پانی جو ہے نا وہ بند کر دیا جائے۔ 7 محرم کو جو ہے نا وہ نہر فرات پر جو ہے نا پہرا لگا دیا گیا کہ ان کے خیموں تک پانی پہنچنے نہ پائے۔ تو بہرحال اس وقت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک کرامت ظاہر ہوتی ہے کہ ایک شخص نے کہا کہ دیکھیے یہ نہر فرات ٹھاٹھے مار رہا ہے، ایک قطرہ بھی پانی کا نہیں ملے گا۔ حضرت امام علی مقام نے اس کے لیے دعا فرمائی، اے اللہ اسے پیاسا مار، تو آپ کی دعا فوراً قبول ہو گئی۔ لوگوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا کہ وہ شخص پیاس پیاس کرتا ہوا تڑپتا ہوا ان کے سامنے ہلاک و برباد ہو گیا۔ تو حضرت امام علی مقام مستجاب الدعوات تھے، اگر چاہتے تو پانی جو نا آپ کے قدموں میں ہوتا، لیکن یہ امتحان تھا، آپ نے امتحان کو پاس کرنا تھا، اور امتحان جو ہوتا ہے اس کے ٹلنے کی دعا نہیں کی جاتی بلکہ اس کی تیاری کرائی جاتی ہے اور صبر کی تلقین کی جاتی ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی معلوم تھا کہ یہ امتحان ہے، آپ نے جو ہے نا اس امتحان کو ٹلنے کے لیے دعا نہیں کی بلکہ آپ نے امتحان کی تیاری کرائی ہے، صبر سکھایا ہے، صبر کا درس دیا ہے، اور آپ نے صبر کی تلقین کی ہے۔ حضرت امام علی مقام بھی اس امتحان میں پورے نمبر حاصل کیے ہیں، پورے کامیاب ہوئے ہیں، اور صبر و استقلال کے دامن کو اپنے تھامے رکھا ہے۔ چنانچہ ابن سعد جو ہے وہ اس نے آپ سے گفتگو کی
اور یہ باتیں ہوتی رہیں، اور ادھر جو نا شمر لائن جو نا وہ خط لے کر آیا اور ابن سعد کو کہنے لگا کہ جو نا یہ خط ہے، اور ابن زیاد نے کہا کہ اگر تم لڑتے ہو تو ٹھیک ہے، ورنہ اس لشکر کو میرے حوالے کر دو۔ آپ نے فرمایا مردود، مجھے یقین تھا کہ وہ مجھ پر بھروسہ کریں گے، میری بات کا یقین کر لیں گے، لیکن یقیناً تو نے ان کو بھڑکایا ہے۔ لیکن یاد رکھو حضرت امام حسین خوددار ہیں، وہ کبھی بھی یزید کی بیعت کو قبول نہیں کریں گے، اور وہ ابن زیاد کے آگے کبھی بھی ہتھیار نہیں ڈالیں گے۔ تو اس نے کہا پھر کیا کرنا ہے؟ اس نے کہا جو ہے نا میں خود جو ان سے جنگ کروں گا۔ چنانچہ یہ موقع تھا کہ اس وقت یہ فوج اس کے حوالے کر دیتا، یا تو حضرت امام حسین کے رضی اللہ عنہ کے ساتھیوں میں شامل ہو جاتا، یا پھر ایک طرف ہو جاتا، لیکن اس کی آنکھوں پر بھی لالچ کی پٹیاں آ چکی تھیں، آنکھیں بند تھیں، لالچ میں آ گیا تھا، اور وہ اس بات کے لیے جو نا تیار ہو گیا۔ اور شمر نے کہا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میرے بھانجے آئے ہوئے ہیں، اور میں ابن زیاد سے یہ لکھوا کر لایا ہوں کہ ان کو میں پناہ دیتا ہوں، امن و امان دیتا ہوں۔ اپنے بھانجوں کو بلایا، اور وہ بھانجے کون تھے؟ حضرت عباس علمدار اور حضرت جو ہے نا وہ عبداللہ اور حضرت جعفر، حضرت عثمان، یہ ام البنین کے بطن سے تھے، جو کہ شمر کی بہن تھی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں تھی۔ اس کے بطن سے جو پیدا ہوئے تھے وہ حضرت عباس تھے، حضرت عبداللہ اور جعفر اور حضرت عثمان تھے۔ یہ چاروں حضرت امام علی مقام کے ساتھ شامل ہو گئے تھے، مل گئے تھے۔ تو وہ کہنے لگا بھانجو میں تمہیں امان دیتا ہوں۔ آپ نے فرمایا ہمیں تمہاری امان کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہمیں صرف اللہ کی امان چاہیے۔ اور کہنے لگا کہ تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا، تم ایک طرف ہو جاؤ۔ کہنے لگے ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ ہم نواسے رسول کو چھوڑ دیں اور خود عیش و عشرت کے اندر رہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ انہوں نے اس کی پیشکش کو ٹھکرا دیا۔ اب جو ہے وہ ابن سعد جو ہے اس نے اپنے لشکر کو تیار کیا اور آپ کے ساتھ لڑنے کے لیے جو ہے نا وہ تیار ہو گیا۔ چنانچہ 10ویں محرم کو فجر کی نماز کے بعد حضرت امام علی مقام اپنے 72 جانساروں کے ساتھ 22,000 یزیدیوں کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہو گئے۔ حضرت امام علی مقام اتمام حجت کے طور پر ان یزیدیوں کے سامنے جاتے ہیں اور آپ فرماتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو بھی دیکھو اور مجھے بھی دیکھو، اور تم سوچو غور کرو، کیا میرا قتل کرنا تمہارے لیے حلال ہے؟ اور کیا میں تمہارے نبی کا نواسا نہیں ہوں؟ اور میں ان کے ابن عم کا فرزند نہیں ہوں؟ اور حضرت حمزہ میرے باپ کے چچا نہیں ہیں؟ اور حضرت جعفر طیار میرے چچا نہیں ہیں؟ کیا ہم دونوں بھائی جنتی نوجوانوں کے سردار نہیں ہیں؟ اور اہل سنت کی آنکھوں کی ہم ٹھنڈک ہے، اور ان باتوں میں سے کوئی ایسی بات نہیں ہے جو میرے خون ریزی سے تمہیں روک دے۔ اور زہیر بن کین نے کوفیوں کو سمجھایا جو کہ صحابی رسول تھے، اور انہوں نے کہا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اولاد ابن سمیہ کی اولاد کے مقابلے میں زیادہ محبت و نصرت کی مستحق ہے۔ چنانچہ شمر نے جو نا وہ تیر مارا اور آپ نے فرمایا تو جانور ہے، تو قرآن پاک کی ایک آیت کو بھی نہیں سمجھ سکتا اور تو اس طرح کی باتیں کرتا ہے۔ بہرحال جو ہے آپ نے جو ہے نا فرمایا کہ مگر مجھ پر پابندی نہ ہوتی میں تجھے تیر مار کے تیرا خاتمہ کر دیتا۔ حضرت امام علی مقام نے فرمایا کہ میری طرف سے کوئی بھی جو ہے نا وہ حملہ نہ کرے۔ چنانچہ حضرت زہیر بن کین نے بھی کوفیوں کو سمجھایا، اور اس وقت آپ نے ان کو اچھے طریقے سے اتمام حجت کے طور پر سمجھایا، لیکن بدبختی ان کا مقدر بن چکی تھی۔ اور اس وقت جو حضرت حر بن یزید ریاحی تمیمی
वो जो सबसे पहले जिन्होंने हजरत इमाम अली मकाम का रास्ता रोका था, इब्ने साद के पास आया, कहने लगा तुम इमाम अली मकाम के साथ लड़ोगे? कहने लगा हाँ, अन करीब बहुत सारे सर अपने जिस्मों से जुदा हो जाएंगे, खून से नहा जाएंगे। कहने लगा अफसोस है कि तू दुनिया के लालच की खातिर अपने नबी के नवासे का खून बहाता है। और कहने लगा कि मैं क्या करूं, मुझे हुक्म मिला है। तो कहने लगा कि तू छोड़ भी तो सकता है, तुझे लालच आ गया। बहरहाल मैं ऐसा नहीं करूंगा। फौरन अपने दोस्तों, बाप को, रिश्तेदारों को कहता है कि मैं तो अब तुम्हारे साथ नहीं रह सकता, और मुझे ये अंदाजा नहीं था कि तुम लोग इस हद तक पहुंच जाओगे कि अपने नबी के नवासे को कत्ल करने के लिए तैयार हो जाओगे। चुनाचे इनके जिस्म पर लर्जा तारी हो गया और कहने लगे कि एक तरफ मैं अपने दोज़ख को देख रहा हूँ और एक तरफ मैं जन्नत को देख रहा हूँ, और मैं इस वक्त दोज़ख के अंदर खड़ा हूँ। अपने घोड़े को एड़ी लगाते हुए हजरत इमाम अली मकाम की खिदमत में हाजिर होते हैं कि आप तो दोज़ख से निकलकर जन्नत के अंदर ही जाना चाहिए। तो निकलकर लश्करे आदा से मारा हुर ने ये नारा, निकलकर लश्करे आदा से मारा हुर ने ये नारा, कि देखो यूं निकलते हैं जहन्नम से खुदा वाले। नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि देखो यूं निकलते हैं जहन्नम से खुदा वाले, निकल कर लश्कर आदा से मारा हुर ने ये नारा, कि देखो यूं निकलते हैं जहन्नम से खुदा वाले, कि देखो जहन्नम से खुदा वाले। हजरत हुर इमाम अली मकाम की खिदमत में हाजिर होते हैं, अर्ज करते हैं इमाम अली मकाम, मैं वो पहला शख्स हूँ जिसने आपका रास्ता रोका, और मुझे ये अंदाजा नहीं था कि ये लोग इस हद तक पहुंच जाएंगे कि आपको कत्ल करने के लिए तैयार हो जाएंगे। हजरत इमाम अली मकाम, मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैं तो आप पर निसार होने के लिए आया हूँ, कुर्बान होने के लिए आया हूँ, क्या मेरी ये गलती माफ हो सकती है? आपने फरमाया तेरा नाम क्या है? अर्ज की हुजूर मेरा नाम हुर है। फरमाया जा दुनिया और आखिरत में तू आजाद है। उसके बाद हजरत हुर बिन यजीद रियाही तमीमी ने इजाजत तलब की कि हुजूर मुझे लड़ने की इजाजत दीजिए, आपकी तरफ से मैं दुश्मन के साथ लड़ना चाहता हूँ। आपने फरमाया तू हमारा मेहमान है। अर्ज की हुजूर मैं पहला शख्स हूँ जिसने आपका रास्ता रोका, लेकिन मैं पहला शख्स हूँगा जो आप पर फिदा और कुर्बान हो जाऊंगा। चुनाचे दुश्मन के मुकाबले के लिए आते हैं और जंग का आगाज होता है, और अपना अलम बुलंद करते हुए दुश्मन के मुकाबले में आते हैं। और इब्ने साद जो है उसने उधर से तीर चला दिया और कहने लगा लोगों गवाह रहना, सबसे पहला तीर मैंने चलाया। चुनाचे जंग का आगाज हो गया और हजरत हुर बिन यजीद रियाही अपने जो है वो जौहर दिखाते हुए हजरत इमाम अली मकाम पर निसार हो जाते हैं। और हजरत अब्दुल्ला बिन उमैर कल्बी हाल ही में कूफे में आए हुए थे, और इनका बड़ा शौक था कि मुशरिकीन से मुझे वास्ता पड़े, मैं उनसे जंग करूं। जब इन्हें पता चला कि हजरत इमाम हुसैन को चारों तरफ से इन्होंने घेर लिया, फौरन कर्बला के मैदान में हाजिर हुए और दुश्मनों से लड़ते हुए बहुत सारे कूफियों को फिन्नार करते हुए शहादत के दर्जे पर फाइज होते हैं। उस वक़्त हजरत इमाम अली मकाम की एक और करामत का ज़हूर होता है। तो हजरत इमाम अली मकाम ने जो है ना वो एहतियाती तदाबीर के तहत अपने खैमे एक दूसरे के करीब लगा दिए थे, और खैमों की बैक साइड पर
آپ نے خندق کھدوا کر اس میں لکڑیاں ڈلوا دی تھیں، اور جب جنگ کا آغاز ہوا تو آپ نے آگ لگا دی تاکہ دشمن جو نا پیچھے سے حملہ نہ کر سکے، ایک طرف سے حملہ ہو تو تاکہ اس حملے کو روکا جا سکے۔ یہ بھی جنگ کی ایک تدبیر ہوتی ہے۔ تو ابن جوزہ جو کہ گستاخ تھا، وہ گستاخی کرتے ہوئے کہنے لگا کہ آپ کو جو نا آگ کی بشارت ہو، تو آپ نے اس کے بارے میں بد دعا کی۔ تو اس کا گھوڑا جو نا اچانک بدکا اور اسے گھسیٹتا ہوا اسے خندق کی آگ کے اندر ڈال دیا۔ تو ظالم لوگوں کے سامنے جو ہے نا وہ فنار ہوا۔ ایک شخص تھا مسروق بن وائل، اس نے، وہ بھی یزیدیوں کے ساتھ تھا، جب حضرت امام حسین کی اس کرامت کو دیکھا تو فوراً الگ ہو گیا، کہنے لگے ان پر تو خدا کا عذاب آئے گا اور میں بھی اس عذاب کے اندر نہ مارا جاؤں۔ فوراً جو کہ لشکر سے الگ ہو گیا۔ اور میرے دوستوں اور بزرگوں، ابھی بھی موقع تھا کہ وہ اپنے اس کام سے توبہ کر لیتے، مگر ان کے دل و دماغ پر دنیا کا لالچ آ چکا تھا، اور وہ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ ہم اپنے نبی کے نواسے کے مقابلے میں آئے ہوئے ہیں۔ ان کو دنیا چاہیے تھی، دنیا کے عہدے چاہیے تھے، تو وہ لالچ میں آ گئے۔ تو یہ دنیا کا لالچ ایسا ہے جو انسان کو اندھا کر دیتا ہے اور اس کے دین کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ چنانچہ اس کے بعد جو ہے حضرت وہب بن عبداللہ جو بھی نوجوان تھے اور ان کی شادی کو 17 دن ہوئے تھے، وہ بھی جامع شہادت نوش فرماتے ہیں۔ حضرت مسلم بن سجا جو کہ کوفہ میں رہنے والے تھے، اور یہ وہ صحابی ہیں جو بدری صحابی کہلاتے ہیں اور عمر رسیدہ ہیں، یہ بھی سن کر فوراً آ گئے اور حضرت امام علی مقام پر اپنی جان کو نثار کر دیتے ہیں۔ اور اس کے بعد حضرت ہاشم بن عتبہ بن ابی وقاص، یہ عمر بن سعد کے چچا زاد بھائی ہیں، یہ بھی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آ کر مل گئے اور دشمن کا مقابلہ کیا، یہ بھی شہادت سے سرفراز ہوئے۔ اور ایک صحابی رسول حضرت حبیب بن مظاہر، یہ بھی عمر رسیدہ تھے، اور ان کی عبادت کا یہ حال تھا کہ ہر روز عشاء کی نماز کے بعد ایک قرآن پاک کی تلاوت شروع کرتے اور نماز فجر تک ایک مکمل قرآن ختم کر لیا کرتے تھے۔ ساری رات قرآن پاک پڑھا کرتے تھے، اور حدیث کے سامع بھی تھے اور حافظ حدیث بھی تھے، یعنی حافظ الحدیث تھے، حافظ قرآن بھی اور حافظ الحدیث تھے۔ تو حضرت امام علی مقام کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ آپ نے فرمایا میرے نانا جان کی یادگار ہو، آپ بوڑھے ہیں۔ آپ نے فرمایا جو بوڑھے ہوتے ہیں وہ جنگ میں زیادہ تجربہ رکھتے ہیں، اور پھر میں بھی یہ سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں کہ کل برود قیامت اگر آپ کے نانا جان نے مجھ سے پوچھ لیا تو میں کیا جواب دوں گا۔ چنانچہ تلوار لیتے ہوئے حضرت امام علی مقام کے جانثاروں میں اپنی جان فدا کرتے ہیں، آپ کے دشمنوں سے لڑتے ہوئے آپ بھی شہید ہو جاتے ہیں۔ تقریباً 53 حضرات نے صبر و استقلال کا مظاہرہ کرتے ہوئے آپ پر اپنی جان کو نثار کیا ہے۔ اور اس کے بعد حضرات اہل بیت اطہار کے جو افراد تھے آپ کے ساتھ جو شامل تھے، وہ اب میدان میں آتے ہیں۔ آئے ہیں اب میدان میں علی مرتضیٰ کے پھول، آئے ہیں اب میدان میں علی مرتضیٰ کے پھول، زہرا بطول اور چمن مصطفیٰ کے پھول، پورے جنا سے آئی ملکائے عرش سے، لے کر خدا کی طرف سے صلی علیہ کے پھول، ہوشیار اہل بیت کی لاشوں سے اے زمین، ہوشیار اہل بیت کی لاشوں سے اے زمین، کملا نہ جائے یہ ہے رسول خدا کے پھول۔ اب اہل بیت اطہار میدان میں آتے ہیں، چنانچہ حضرت عبداللہ بن مسلم بن عقیل، حضرت مسلم بن عقیل کے صاحبزادے اپنے والد محترم کا انتقام لینے کے لیے، بدلہ لینے کے لیے میدان میں آتے ہیں، اور اپنے
जौहर दिखाते हुए शहादत के मरतबा पर फायद होते हैं। फिर हजरत जाफर बिन अकील जो है ना वो हजरत अपने भाई और भतीजे का बदला लेने के लिए मैदान में उतरते हैं और जामे शहादत नोश फरमाते हैं। और हजरत अब्दुर्रहमान बिन अकील ये भी अपने भाई की जो है ना वो बदला लेने के लिए इजाज़त तलब करते हैं, शहादत पर सरफराज होते हैं। और हजरत सैयदा ज़ैनब हजरत इमाम अली मकाम की खिदमत में हाजिर होती हैं, अर्ज करती हैं कि भाई जान दिल तो चाहता है कि मैं भी अपनी जान आप पर कुर्बान कर दूं, लेकिन अफसोस है कि औरतों को मैदान जहाद में जाने की इजाजत नहीं है। लेकिन इतना कर सकती हूँ कि अपने दोनों साहबजादे औनो मोहम्मद आपकी खिदमत में पेश करती हूँ। ये मत के रोज नाना जान की खिदमत में मैं भी ये अर्ज कर सकूं मैं कि मैंने अपने दोनों शहजादों को हजरत इमाम अली मकाम पर कुर्बान कर दिया था। आपने दोनों शहजादे औनो मोहम्मद ये हजरत जाफर तैयार के बेटे थे, इमाम अली मकाम के भांजे थे, आपकी खिदमत में आते हैं और अपने जानों के नजराने पेश करते हैं, शहादत के मरतबे पर फायद हो जाते हैं। और इसके अलावा हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दीगर भाई भी आप पर बारी बारी जानिसार हो जाते हैं। और हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के एक साहबजादे हजरत कासिम बिन हसन भी आपके काफिले में थे, तो वो भी अपने चाचा जान से इजाजत तलब करते हैं। हजरत इमाम अली मकाम की खिदमत में हाजिर होते हैं कि मुझे भी इजाजत दीजिए ताकि मैं आपके दुश्मनों से लड़ते हुए मैं भी जन्नत के अंदर पहुंच जाऊं। और हालांकि हजरत सकीना का आप मुस्तकबिल थे, उनसे आप वाबस्ता थे, इनकी मंगनी हो चुकी थी, तो हजरत इमाम अली मकाम ने फरमाया बेटा मैं तुझे कैसे इजाजत दूं, आप तो मेरी बेटी सकीना का मुस्तकबिल हैं। अर्ज की हुजूर वाला दुश्मन ने आपको चारों तरफ से घेरा हुआ है, आप मुश्किल वक्त में हैं, इस वक्त आपकी मगर मदद ना कर सका तो क़यामत के रोज में अपने अब्बा जान को और नाना जान को क्या जवाब दूंगा। चुनाचे आप अपनी तलवार लेकर, नौजवानी का आलम है, 17 साल की उम्र है और दुश्मन के मुकाबले में आते हैं। तो अमर बिन साद ने अरज़क पहलवान से कहा कि जाओ इस नौजवान का मुकाबला करो। कहता है इनके सामने इनके मुकाबले में जाना ये मेरी तौहीन है और पहले मैं अपने बेटों को भेजता हूँ तो वो इनका मुकाबला करेंगे। चनाचे उसने जनाब उसके चारों बेटे एक एक करके मुकाबले में आए। तो पहला बेटा जो उसका मुकाबले में आता है हजरत कासिम बिन हसन ने एक ही तलवार से उसने वासले जहन्नम कर दिया और उसकी तलवार को छीन लिया। और इसी तरह बारी बारी उसके चारों बेटों को वासले जहन्नम कर दिया। फिर अरज़क पहलवान गुस्से से लाल पीला होता हुआ आपके मुकाबले में आता है और आपने फरमाया अरज़क पहलवान तू बड़ा पहलवान बनता फिर रहा है और तुझे तो घोड़े की जीन भी कसनी नहीं आती। उसने जरा झुककर नीचे देखा तो आपने जोर से तलवार का वार किया, उसके वहीं 2 टुकड़े कर दिए, उसका काम तमाम कर दिया। आखिर जो ना वो भूखे प्यासे थे, प्यास का गलबा और फिर दुश्मन जो ना वो तीरों से जो ना वो तीर बरसाते थे, आप भी शहीद हो जाते हैं। और उसके बाद हजरत अब्बास अलमदार जब इनके भाई हजरत उस्मान हजरत जाफर वो भी शहीद हो जाते हैं तो हजरत अब्बास अलमदार जो कि झंडा उठाए हुए थे हजरत इमाम अली मकाम की खिदमत में हाजिर होते हैं और अर्ज करते हैं कि भाईजान सबने अपनी अपनी जानें कुर्बान कर दी हैं और मैंने सिवाय झंडा उठाने के और कोई खिदमत नहीं की, मुझे इजाजत दीजिए अब मैं आपके दुश्मन के मुकाबले में जाता हूँ। फरमाया कि भाईजान तुम मेरा सहारा हो, तुम नहीं जाओगे मैं खुद जाता हूँ। अर्ज करते हैं कि आप नहीं जा सकते, मेरे होते हुए मैं आपको दुश्मनों के नरगे में देखता हुआ फंसता हुआ नहीं देख सकता, मैं उनके मुकाबले में जाता हूँ।
चुनाचे जब खैमे की तरफ आते हैं तो जो आपकी मस्तूरात थी वो कहने लगी कि छोटी हजरत सकीना हजरत अली असगर प्यास से परेशान है और उनकी ज़बानें खुश्क हो चुकी हैं। और हजरत अब्बास अलमदार को बड़ा गुस्सा आया और फरमाने लगे उन जालिमों ने पानी रोक रखा है और चरंज परंज दरिंद सब कुछ पी रहे हैं और अहले बैत के अफराद पर पानी को बंद कर रखा है। आपने फरमाया पहले मैं पानी का मशकीज़ा लेकर भर कर देता हूँ, फिर दुश्मन के मुकाबले में जाता हूँ। आपने फौरन मशकीज़ा लिया, कंधे पर लेकर घोड़े को एड़ी लगाई और नहरे फरात की तरफ घोड़े को दौड़ा दिया और इस तेजी से गए कि फौरन जो है ना वो दुश्मन की सफ़ों को चीरते हुए इस फुर्ती से गए कि आपने अपना घोड़ा नहरे फरात के अंदर डाल दिया और मशकीज़े को भर लिया। जब मशकीज़े को भर लिया तो ख्याल आया कि अपनी प्यास बुझा लूं, लेकिन हजरत सकीना की प्यास याद आ जाती है, हजरत अली अकबर की प्यास याद आ जाती है, अली असगर की प्यास याद आ जाती है, मस्तूरात की प्यास याद आ जाती है। आपने पानी को नीचे फेंक दिया और मशकीज़ा लेकर जब वापस आने लगे तो इब्ने साद ने ऐलान कर दिया कि पानी जो ना खैमे तक ना पहुंचने पाए, वरना ये तुमको एक एक कर को नहीं छोड़ेंगे। चुनाचे जब आपने पीछे मुड़कर देखा ऐसा लगता था कि एक फौलाद की दीवार आपके पीछे हाइल है। चुनाचे आपने हिम्मत नहीं हारी, दुश्मनों के साथ मुकाबला करते रहे, दुश्मनों को काटते रहे, रास्ता बनाते रहे, मगर जो तकदीर में था वही होना था। उन जालिमों ने जो ना वो आप पर तीर बरसाए, उन तीरों की वजह से आपका मशकीज़ा जो ना वो छलनी हो गया। आप अपनी पूरी कोशिश कर रहे थे, एक जालिम ने बढ़कर आपका बाजू काट के रख दिया, आपने उसे दूसरे बाजू में लिया, जालिमों ने दूसरा बाजू भी काट दिया और आपने मशकीज़े के तस्मे को दांतों के अंदर दबाया और अपने पाँव को मजबूती से थामे हुए, दोनों हाथ कटे हुए हैं, इसके बावजूद घोड़े को आगे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये कोशिश भी रायगां जाती है कि सामने से उन्होंने तीर बरसाए और मशकीज़े को छलनी छलनी कर दिया। और हजरत अब्बास अलमदार उस वक़्त आपके दोनों बाजू कटे हुए हैं और घोड़े से आप नीचे आ जाते हैं और हजरत इमाम अली मकाम को पुकारते हैं। हजरत इमाम अली मकाम जब हाजिर होते हैं तो दुश्मन आपको नीचे गिरा कर जा चुके होते हैं और हजरत इमाम अली मकाम पुकारते हैं कि बेताब है हुसैन बरादर जवाब दो, बेताब है हुसैन बरादर जवाब दो, ऐ मेरे नौजवान मेरे सफदर जवाब दो, अब जहाँ बलब है सिबते पैगंबर जवाब दो, ऐ नूरे चश्म साकिए कौसर जवाब दो, हिचकी के साथ मौत का खंजर भी चल गया, सर गोद में दरा और दम निकल गया। हजरत इमाम अली मकाम ने हजरत अब्बास अलमदार के सर को अपनी गोद में रखा और हजरत अब्बास अलमदार गोद में सर रखना था और आपका दम जो है वो निकल गया। आप भी मर्तबा शहादत पर फायद हो जाते हैं। अकबर पुकारे हाय चचा भी गुजर गए, अकबर पुकारे हाय चचा भी गुजर गए, रोकर हुसैन बोले भाई किधर गए, रोकर हुसैन बोले भाई किधर गए, मुंह तो उठाओ खाक से रुखसार भर गए, बाहसरता हुसैन को बेआस कर गए, अब कौन देगा दुख में पिसरे नबी का साथ, अब कौन देगा दुख में पिसरे नबी का साथ, दम भर में तुमने छोड़ दिया उमर भर का साथ, तेगों में अब सिपर नहीं बाइक होते हो, बाजू कटाए शेर
करते हो। हजरत इमाम अली मकाम ने देखा कि हजरत अब्बास अलमदार जख्मों से चूर चूर हैं, घोड़े से नीचे आ गए, भागकर दौड़ कर जाते हैं और अपनी गोद में लेते हैं और हजरत अब्बास अलमदार अर्ज करते हैं, ऐ मेरे आका, हजरत सकीना को मेरी तरफ से मादरत कर देना कि उनका चचा उनको पानी ना पिला सका, उनसे किया हुआ वादा पूरा ना कर सका। तो हजरत अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस अहले बैत के लिए अपनी जान का नजराना पेश करते हैं कि उनके पानी के लिए गए थे ताकि उनको शराब कर सकें, लेकिन खुदा को कुछ और ही मंजूर था कि उन्होंने साक़ी कौसर के हाथों जामे कौसर को नोश फरमाना था। तो हजरत इमाम अली मकाम ने फरमाया कि अब मेरी कमर टूट गई। हजरत अब्बास अलमदार की शहादत के बाद आप जो है कमज़ोर हो गए, और लेकिन चूंकि हक का रास्ता था, आप हक पर थे, इसलिए आपने हक की खातिर सब कुछ कुर्बान कर दिया। आपके भाई भी कुर्बान हो गए, दोस्त अहबाब भी कुर्बान हो गए, मगर आपकी जुर्रत और बहादुरी ऐसी थी कि दुश्मन पर आपकी हैबत तारी थी, हैबत छाई हुई थी, वो थर थर कांप रहे थे। इसके बावजूद कि वो आपके सामने थे, मगर हजरत ज़हरा के लाल के सामने वो परेशान नजर आ रहे थे। और हजरत इमाम अली मकाम के तमाम रफ़क़ा आप पर कुर्बान हो चुके और तमाम अहबाब कुर्बान हो चुके, अहले बैत अतहार के अफराद कुर्बान हो चुके। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, फिर शहजादा अली अकबर रह जाते हैं, शहजादा अली असगर रह जाते हैं, इमाम ज़ैनुल आबिदीन रह जाते हैं, और ख़ुद आप जो है वो तैयारी करते हैं। हजरत शहजादा अली अकबर ने अर्ज़ करते हैं, हुजूर मेरे होते हुए ये मुनासिब नहीं है कि नौजवान बेटा मौजूद हो और बाप दुश्मन के मुकाबले में जाए और तीरों तलवार उन्हें लग रहे हो, बेटा खड़ा देखता रहे, ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। चुनाचे हजरत शहजादा अली अकबर जो है वो इजाज़त लेकर दुश्मन के मुकाबले में जाते हैं, और उन्होंने किस तरह दुश्मन का डटकर मुकाबला किया और यजीदियों और कूफियों को फिन्नार किया, इसकी तफसील इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल कल के बयान में होगी। हज़रत इमाम अली मकाम की शहादत का बयान होगा, और शहादत के बाद जो उनके कारनामे थे और जिस इंजाम को वो पहुँचे, उसकी इंशाअल्लाह तफसील कल बयान होगी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला तमाम शहदा के दर्जात को बुलंद फरमाए। आखिर में अपने पीरो मुर्शद हजरत अल्लामा पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर रहमतुल्लाह अलैह का लिखा हुआ कलाम हजरत इमाम अली मकाम की बारगाह में अर्ज करता हूँ। हैबत हुसैन की तारी है जबर पे, हैबत हुसैन की अल्लाह रे ये शान जलालत हुसैन की, अल्लाह रे ये शान जलालत हुसैन की। कटवा के सर गवाहिए तौहीद दे गए, कटवा के सर गवाहिए तौहीद दे गए। बेमिसल है जहान में शहादत हुसैन की, बेमिसल है जहान में शहादत हुसैन की। सूंगी थी लेके हाथ में दश्ते बला की खाक, सूंगी
کربلا کی خاک نانا کے سامنے تھی مصیبت حسین کی، نانا کے سامنے تھی مصیبت حسین کی، کرتے قبول بیعت فاسق وہ کس طرح، کرتے قبول بیعت فاسق وہ کس طرح، ارے دست محمدی پہ تھی بیعت حسین کی، دست محمدی پہ تھی بیعت حسین کی۔ لوگ کہتے ہیں کہ تاج و تخت کے لیے گئے تھے، ایسا نہیں ہے۔ پیر صاحب فرماتے ہیں پیش نظر حصول نہ تھا تخت و تاج کا، پیش نظر حصول نہ تھا تخت و تاج کا، تھی ظلم کے خلاف بغاوت حسین کی، تھی ظلم کے خلاف بغاوت حسین کی، یعنی جو حق کے خلاف بغاوت ہوتی ہے وہ حرام ہے، اور جو ظلم کے خلاف بغاوت ہوتی ہے وہ ثواب ہے۔ تو حضرت امام حسین کی جو بغاوت تھی وہ ظلم کے خلاف تھی ظلم کے خلاف بغاوت حسین کی۔ جس طرح بدعت کی دو قسمیں ہوتی ہیں کہ بدعت حسنہ اور کہ بدعت سیئہ، بدعت سیئہ جو ہے نا وہ غلط ہے، اور بدعت حسنہ ثواب ملتا ہے، اسی طرح بغاوت کی بھی دو قسمیں ہیں، ایک بغاوت جو حق کے مقابلے میں ہو ناجائز ہے، ایک وہ بغاوت جو ظلم کے خلاف ہو وہ جائز ہے۔ تو تھی ظلم کے خلاف بغاوت حسین کی، نرمی وہی خلوص وہی سادگی وہی، نرمی وہی خلوص وہی سادگی وہی، ملتی تھی مصطفیٰ سے طبیعت حسین کی، ملتی تھی مصطفیٰ سے طبیعت حسین کی، کل بھی دلوں پہ راج تھا زہرا کے لال کا، لال کا ہے آج بھی دلوں پہ حکومت حسین کی، ہے آج بھی دلوں پہ حکومت حسین کی، رکھتے ہیں اپنی یاد سے آباد میرا دل۔ آج جو ہماری مجلس آباد اور شاد ہے یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر کرم ہے، یعنی جو آپ کا ذکر خیر کرتا، جو سچا محب ہے اور آپ کی یاد میں محفل مناتا ہے اور ہر سال مناتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت امام حسین کی خاص نظر کرم ہے۔ تو پیر صاحب فرماتے ہیں رکھتے ہیں اپنی یاد سے آباد میرا دل، ہے مجھ پہ یہ نصیر عنایت حسین کی، ہے مجھ پہ یہ
نصیر عنایت حسین کی طاری ہے اہل جبر پہ ہیبت حسین کی اللہ رے یہ شان جلالت حسین کی طاری ہے اہل جبر پہ ہیبت حسین کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی اس حاضری کو اپنی بارگاہ عالیہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا